برطانوی ڈیپٹی ہائی کمیشنر مائک نیتھورین کی نیسپاک ہاؤس آمد ہوئی. ڈیپٹی کمیشنر سینئر ٹریڈ مینیجر سمیرا نوید کے ہمراہ دورہ کیا گیا, جبکہ نیسپاک کے مینیجنگ ڈائریکٹر ڈاکٹر طاہر مسعود کی جانب سے مہمانوں کا استقبال کیا گیا. ایم ڈی نیسپاک نے برطانوی ہائی کمیشنر کو کارپوریٹ اور پریزنٹیشن بھی دی. مختلف شعبوں سے متعلق نیسپاک کی مہارت پر بھی وضاحت دی گئی. نیسپاک کے سینئر افسران نے بھی اس میٹنگ میں شرکت کی. برطانیہ کی انجینئرنگ کمپنیوں اور نیسپاک میں باہمی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پروجیکٹ سے ہونے والی سرمایہ کاری پر تبادلہ خیال کیا گیا. برطانوی مندوبین نے انجینئرنگ کنسلٹنسی کے شعبے میں نیسپاک کے خدمات کو بھی سراہا. مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. برطانوی ڈیپٹی ہائی کمشنر کی نیسپاک ہاؤس میں مختلف عہدیداروں سے ملاقات ہوئی ہے.